السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں تمام علماء حضرات اور اپنے تمام بڑے حضرات اور تمام عوام کے سامنے بہت شرمندہ ہوں, معافی طلب کرتا ہوں کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے. میری جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے ڈانس والی, میں اس پر بہت زیادہ شرمندہ ہوں. شرمندہ ہونے کی بات بھی ہے, میں نے اتنا بڑا غلط کام کیا ہے. اس لیے میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ مجھے معاف فرما دیں. میں اللہ کے سامنے بھی بہت زیادہ شرمندہ ہوں, اللہ سے بھی معافی طلب کر رہا ہوں. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی مجھے معاف فرما دے, اس لیے کہ اس ویڈیو کی وجہ سے دین کے اوپر بہت بڑا دھبا لگا ہوا ہے. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ جس طرح اس ویڈیو کو, ڈانس والی ویڈیو کو شیئر کیا گیا ہے, میری اس معافی والی ویڈیو کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور دعا کریں کہ اللہ مجھے معاف فرما دے. اور آپ حضرات سے بھی درخواست ہے کہ جہاں تک یہ ویڈیو ہو سکے پہنچائیں, آئندہ انشاءاللہ ایسی غلطی نہیں ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.